फिरदौस कामरान तोशी एक बार फिर आपसे मुखातिब है। आज के स्पेशल एपिसोड, स्पेशल स्लॉट का नाम मैंने दिया है वॉइस ऑफ वॉइसलेस। नो डाउट बिशप जॉन जोसेफ वॉज वॉइस ऑफ वॉइसलेस। वो बे आवाज़ों की आवाज़ बनते थे। वो एक बेबाक और निडर लीडर थे। बिशप जॉन जोसेफ ने हमेशा हमें ये बताया, हमें सिखाया, और उनके तमाम सेमिनार्स, कॉन्फ्रेंसेस के खताबात में हमें ये सीख मिलती है। वो ये कहते नज़र आते हैं कि पाकिस्तान एक जमहूरी रियासत है और इसमें बसने वाली तमाम अक़वाम को, तमाम मुख्तलिफ़ मज़ाहब के लोगों को मुकम्मल तौर पर आज़ादी हासिल है अपनी मज़हबी रसूमात अदा करने की और अपने मज़हबी अकायद के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारने की। तो जब हम हक़ की बात करते हैं तो डेफ़िनेटली वहाँ पर कुछ फ़राइज़ भी आते हैं। जब हमें अपने हकूक़ चाहिए होते हैं रियासत से, तो हमें डेफ़िनेटली अपने फ़राइज़ भी अदा करने होते हैं। Christian community has contributed a lot towards the society regarding education, health, etc. बहुत सारे डिपार्टमेंट्स में क्रिश्चियन कम्युनिटी ने बहुत सारा अपना रोल पे किया है पाकिस्तान की तामीर और तरक्की में। और इसीलिए बिशप जॉन जोसेफ हमेशा इस बात पर फोकस करते थे, वो इस बात पर जोर देते थे कि एजुकेशन हमारी कम्युनिटी के लिए बहुत ज़रूरी है और तमाम यूथ के लिए, तमाम मज़हब के लोगों के लिए, हमारी पूरी कौम के लिए एजुकेशन हासिल करना हमारा मेन मकसद होना चाहिए। लोगों को एजुकेट करना चाहिए, उनको अवेयरनेस होनी चाहिए कि हमारे राइट्स क्या हैं, उन्हें किस तरह से लेना है, अपनी आवाज़ हमें किस तरह से रेज़ अप करके हुकूमत तक पहुँचानी है। तो वो हमेशा कहते थे कि कानून हर चीज़ से बालातर है और हमें अपनी आवाज़ को कानून के ताबे रहकर उठाना है, कानून के बीच में, कानून के नीचे रहकर उठाना है, कानून के मुताबिक उठाना है और अपने हकूक़ का मुतालबा करना है। और जब भी वो किसी चीज़ का बीड़ा उठा लेते थे तो वो हमेशा सबसे पहले नमाज और रोज़े की पाबंदी करने की हिदायत जारी करते थे और हमेशा कहते थे कि नमाज और रोज़े की पाबंदी की जाए और फिर उसके बाद अपने कानून के मुताबिक अपने हक़ के लिए आवाज़ किस तरह से उठाई जाए, ये उन्होंने हमेशा सबको सिखाया। हमेशा वो कहते थे कि हमें अपनी सलीब खुद उठानी है। मुझे एक वाक़या याद आ रहा है कि जब 11 अगस्त 1995 को, 11 अगस्त 1995 को इस्लामाबाद में उन्होंने हज़ारों लोगों की एक रैली की क़यादत की, जो कि फ़ातिमा चर्च से शुरू होकर पार्लियामेंट हाउस तक गई और अपने उस ख़िताब में उन्होंने कहा कि हमें किस तरह से, उन्होंने बताया कि हमें अपने हकूक़ के लिए कानून के ताबे रहकर, कानून के मुताहिद रहकर डिमांड करनी है। और इस रैली में उनके साथ शहबाज क्लेमेंट भट्टी थे और फैसलाबाद के एडवोकेट हनीफ डोगर थे और बाद में उन पर कुछ एलिगेशंस भी लगे, लेकिन बिशप जॉन जोसेफ ने अपने कैरेक्टर से प्रैक्टिकली हमेशा ये बताया कि वो पाकिस्तान के कानून की किस कदर इज़्ज़त देते हैं और कानून को सबसे पहला दर्जा और अव्वलियत देते हैं। और इसलिए वो खुद ज़मानत के लिए जब अदालत में हाज़िर हुए तो जज साहब ने उनका नूरानी चेहरा देखा और उनके मुक़द्दस लिबास को देखा, तो उसी वक्त उन्होंने वो मुकदमा ख़ारिज करने का हुक्म सादर फरमा दिया। और फिर 13 मार्च की बात है, 13 मार्च बरोज़ बुध को वो सेनेटर इकबाल हैदर से मीटिंग करने जब इस्लामाबाद में थे। ये उस रोज़ का वाक़या है। इस्लामाबाद में उस वक़्त के जो लिए थे एमएनएज़ थे, जॉर्ज क्लेमेंट, तारिक सी कैसर और रूफन जूलियस। वो बिशप जॉन जोसेफ से इस्लामाबाद में मिले और उन्होंने कुछ तबादला ख़्याल करने का इरादा ज़ाहिर किया कि बिशप साहब आप हमारी रहनुमाई फ़रमाएँ कि किस तरह से हम इन चीज़ों को लेकर आगे चल सकते हैं। उन्होंने उनके साथ मीटिंग की और उस दिन ये मीटिंग 5 घंटे तक जारी रही और बिशप जॉन जोसेफ ने अपने मशवरा जात से उन अक़लियती एमएनएज़ को ये मशवरे दिए, ये बताया कि हमें किस तरह से अपनी ज़ातियात से हटकर सिर्फ़ और सिर्फ कौमी मफ़ाद को मद्देनज़र रख कर कलेक्टिवली, मजमूई तौर पर अपने कौमी मफ़ाद के लिए किस तरह से एफ़र्ट्स करनी है, स्ट्रगल करनी है और लोगों को किस तरह से अपने साथ लेकर चलना है।
یہ ایک لمبی میٹنگ تھی اور اس پر بہت سارے جو مسائل ہیں، بہت سارے حقوق اور فرائض کی بات جب ہوئی اور بہت سارے مسائل کو اٹھایا گیا اور ان پر بحث کی گئی، تو اس کو اسی میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ 19 اپریل 1996 1996 میں فیصل آباد میں ایک کل اقلیتی پاکستان کانفرنس منعقد کی جائے گی، اور اس کے نتیجے میں اسی میٹنگ کے نتیجے میں 19 اپریل 1996 کو فیصل آباد میں ایک کل اقلیتی پاکستان کانفرنس منعقد کی گئی، اور اس کانفرنس میں بہت سارے سیمینارز اور کانفرنسز، بہت سارے خطابات ہوئے، اور متفقہ طور پر بہت سارے ہمارے مذہبی اور سماجی رہنماؤں نے اس میں شرکت کی، اور اس میں ایم این اے پیٹر جان سہوترا تھے، طارق سی کیسر تھے، روفن جولیس تھے، اور ایم پی اے جانسن مائیکل تھے، جو کہ میرے بہت ہی قابل احترام بڑے بھائی ہیں، اور ایم پی اے ہونے کے ساتھ ساتھ وہ ایڈوائزر ٹو چیف منسٹر بھی رہے، اور اس وقت بہت سارے سنگین مسائل کو وہ اسمبلی کے فلور پر بھی لے کر گئے. He is no doubt a renowned figure of the family. اور ان کے ساتھ ساتھ ایم پی اے عادل شریف گل، پیٹر گل، ڈاکٹر شیلا بی چارلز، مائیکل جاوید، سلیم کوکر سندھ اسمبلی سے، اور بہت سارے اور مذہبی اور سماجی رہنما اس کانفرنس میں، اس کل اقلیتی پاکستان کانفرنس میں شامل ہوئے، جن میں فادر بونی مینڈس تھے، فادر یوسف مانی تھے، ریٹائرڈ کیپٹن سیسل چودھری تھے، اور ان کے ساتھ ساتھ فرینک سردار، پیٹر شہزاد، شہباز کلیمنٹ بٹی، اور بہت ساری بڑی بڑی سماجی اور مذہبی رہنماؤں نے اس میں شرکت کی. اب اس چیز کا مقصد یہ تھا کہ تمام بشپ جان جوزف کی آئیڈیالوجی ہی یہ تھی کہ جب تک یہ گاڑی کے دو پہیوں کو، یعنی کہ سماجی اور مذہبی رہنماؤں کو ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا نہیں کیا جائے گا، ہم کسی بھی چیز کا حل نہیں ڈھونڈ سکیں گے، نہیں نکال سکیں گے. حالانکہ یہ بہت مشکل کام تھا سماجی اور مذہبی رہنماؤں کو ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا کرنا، لیکن کیونکہ بشپ جان جوزف تمام مشکل کام کرنے میں ماہر تھے، اس لیے انہوں نے یہ کر دکھایا، اور اس کل اقلیتی پاکستان کانفرنس نے متفقہ طور پر ان تمام سیاسی اور مذہبی اور سماجی رہنماؤں نے بشپ جان جوزف کو اس کی قیادت سونپی. اور پھر یہ ہوا کہ اس کی قیادت کرتے ہوئے اس پلیٹ فارم سے بہت سارے مسائل کو اٹھایا گیا، بہت ساری چیزوں کو حکومت کے سامنے رکھا گیا، اور لوگوں کو بہت سارا چیزوں کو حل کرنے کا، اپنے حقوق حاصل کرنے کا، اور اپنے فرائض کی ادائیگی کے متعلق ان کو سکھایا گیا. اسی طرح ایک اور احتجاج جو کہ 30 اپریل کو پنجاب اسمبلی کے سامنے اور 2 مئی کو کرسچن ٹاؤن عیدگاہ روڈ فیصل آباد میں ریکارڈ کرایا گیا، اور ایک احتجاج 5 اپریل سے لے کر 17 مئی تک جاری رہا، یعنی 43 ڈیز تک. کچھ ایسے احتجاجات بھی ہوئے، کچھ ایسے مسائل پر بھی بات اٹھائی گئی، جو کہ یہ سب سے لمبا احتجاج ریکارڈ کرایا گیا، جو کہ 43 ڈیز تک جاری رہا. اور پھر اس کے نتیجے میں بلکہ اس کے بعد کچھ ایسا بھی ہوا کہ اس وقت کے صدر پاکستان سردار فاروق احمد لغاری سے تمام بشپ صاحبان نے ملاقات کی، جن کی قیادت بشپ جان جوزف کر رہے تھے، اور اپنے مسائل کو ان کے سامنے رکھا، اور بہت ہی خوبصورتی سے ان چیزوں کا حل نکالا گیا. تو آج کی اس سارے ایپیسوڈ کا، سارے سلاٹ کا مطلب یہ تھا کہ ہمیں ہمیشہ یہ یاد رکھنا ہے کہ ہمیں سب سے پہلے اگر اپنے حقوق کا مطالبہ کرنے کا ہمیں حق حاصل ہے، پاکستان ایک جمہوری ریاست ہے، ہمیں پوری طور سے اس میں مذہبی آزادی حاصل ہے اور حقوق حاصل ہیں کہ اپنے حق کے لیے آواز اٹھا سکیں. اگر ہم اپنے حق کے لیے آواز اٹھاتے ہیں تو نو ڈاؤٹ ہمیں اپنے فرائض کی ادائیگی کو بھی نظر انداز نہیں کرنا ہے. تو نو ڈاؤٹ بشپ جان جوزف ایک نڈر اور بے باک لیڈر تھے. ہی واز دا وائس آف وائس لیس. ہمیں بھی اسی طرح سے آج ان کے نقش قدم پر چل کر ان کی سکھائی ہوئی تمام باتوں کو اپنی اگلی نسل تک ٹرانسفر کرنا ہے، اور اسی طرح سے اپنی یوتھ کو ایجوکیٹ کرنا ہے، اور ان کو اویئرنیس دینی ہے، اور ان کو بتانا ہے کہ کس طرح سے پاکستان کی ترقی کے لیے ہم کنٹریبیوشن کر سکتے ہیں.
میرا خیال ہے میری یوٹیوب فیملی جس طرح سے ہر سلاٹ میں ہر ایپیسوڈ دیکھ کر میرے ساتھ رہتی ہے اور اپنے خیالات کا اظہار کرتی ہے، اسی طرح سے آئی ایکسپیکٹ کہ آپ اب بھی میرے ساتھ رہیں گے. ڈونٹ فرگیٹ ٹو لائک شیئر اینڈ سبسکرائب مائی چینل، اور اس کیمپین میں ہمیشہ میرے ساتھ رہیں گے. تھینک یو ویری مچ. سی یو ویری سون وتھ سم نیو ٹاپک. قائم ہے، پائندہ ہے بشپ جان جوزف، زندہ ہے بشپ جان جوزف، میں بھی ہوں بشپ جان جوزف، تم بھی ہو. پاکستان زندہ باد.